अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं डॉक्टर सुलेमान हूँ। आप डॉक्टर ऑनलाइन यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। उम्मीद है कि आप लोग खैरियत से होंगे। मेरी आज की जो वीडियो है वो आयरन डिफिशिएंसी की जो है ना वो सेकंड पार्ट पे है। जो बच्चे 3 साल से ऊपर है उनमें आयरन डिफिशिएंसी होती है तो क्यों होती है और उसका रीज़न क्या होता है, और क्या आप लोग घर में उसके लिए ऐसे एहतियात करोगे या ऐसे जो है ना उनको खाना खिलाओगे या ग़िज़ा ऐसे दोगे जिससे जो है ना आपके बच्चे में जो है ना तो आयरन डिफिशिएंसी हो, और न जो है ना आपके बच्चे जो है ना इसकी वजह से सफ़र करें, और ना आप लोग इस वजह से ऐसी परेशानी में आ जाए कि जो आप लोगों के लिए जो है ना फिर बच्चे को खून लगाना या बार बार अस्पतालों में जाना और मुख्तलिफ किस्म के इन्वेस्टिगेशन जो कि बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव होती है। और फिर ख़ास करके आजकल के दौर में जो इतना ज़्यादा जो है ना हर चीज़ जो है ना वो पीक पे गया हुआ है, तो ये एक इंतहाई मुश्किल जो है ना वो है। तो मेरी ये कोशिश है कि मैं आप लोगों के साथ वो बातें शेयर कर लूँ जो कि टोटली हम लोग अपने घर में यूज़ करते हैं, और हमारा जो है ना रोज़मर्रा की ज़िंदगी में वो बातें आती है और हम इसी चीज़ को इग्नोर करते हैं। बेसिकली जो क्वेरी होती है ना क्यों, वो घर में होती है। तो मैं वही चीज़ें आप लोग के साथ, मैं कोई आप लोग को जो है ना किसी चीज़ पे ऐसा लेक्चर नहीं देना चाहता। मैं जस्ट आप लोगों को आगाही देता हूँ और उसके एहतियात बताता हूँ, या उसकी जो है ना आपको क्या आगे आप उसके लिए क्या कैसे क्या करोगे जिससे आप की जो है ना ये परेशानी ख़त्म हो जाए और आपका आपके फैमिली और आपके बच्चे जो है ना वो सेहतमंद रहें। तो नाज़रीन, जो 3 साल से ऊपर बच्चे, जिस तरह मैंने आप लोगों को कल बताया था कि सबसे पहली बात तो जो है ना उसमें आती है कि जो बच्चे बॉटल फीड लेते हैं और 3 साल के बाद भी वो कंटिन्यूसली बॉटल फीड लेते हैं 5 साल, 6 साल और 7 साल की उम्र तक, तो सबसे बड़ी बात तो जो आयरन डिफिशिएंसी की है, या ग्रोथ जो जो रुक जाती है बच्चों की, या वजन उनका नहीं बढ़ता, तो सबसे पहली बात तो ये है कि उसमें जो है ना बॉटल फीड आते हैं। हाँ, अब उसमें कुछ बच्चे ऐसे होते हैं कि उनका बॉटल फीड के साथ जो है ना वो बिल्कुल वो हैवी वेट होते हैं, और किसी को नहीं फील होता कि ये जो है ना इनमें कोई आयरन की डिफिशिएंसी है या नहीं। लेकिन ये कि वो कुछ कंप्लेन वो लाज़िमन करती है। एक ये कि बीमारी का मैंने आपको बताया कि लाज़िमन कुछ दिनों के बाद जो है ना कभी फ्लू, कभी कुछ उसको होगा। गैस्ट्रोएंटेराइटिस उसमें ज़्यादा होता है, सोर थ्रोट और टॉन्सिलाइटिस, टॉन्सिल जो है ना हुदूद के जो टॉन्सिल हुदूद है उसका बढ़ना, वो जो है ना बॉटल फीड वाले बच्चों में जो है ना बहुत ज़्यादा बनिस्बत जो नॉर्मल न्यूट्रिशनल जो है ना वो नॉर्मल खाना पीना करते हैं या सॉलिड चीज़ें लेते हैं, या घर में अपने पेरेंट्स उसको उस चीज़ का ख्याल रखते हैं, या उन्होंने जो है ना 3 साल के बाद बिल्कुल फीडर को टच न किया हो, तो बनिस्बत बॉटल फीड वाले जो है ना वो ज़्यादा सफ़र करते हैं टॉन्सिलाइटिस के साथ, और ओटाइटिस मीडिया, कांसी पाना, गले बढ़ना, और पर जिधर भी जाते हैं तो डॉक्टर उसको यही एक बताते हैं कि भाई इसका टॉन्सिल बड़े हुए, इसका ऑपरेशन कर ले। फिर उसके बाद जो है ना दूसरी जो बात होती है वो आ जाती है जी, उसका जो बच्चे 3 साल से बड़े होते हैं तो अक्सर जो है ना उनका यही होता है कि पेरेंट्स जो है ना वो जाते हैं और लेस के जो है ना बड़े बड़े पैकेट 50 और 100 वाले पैकेट जो है ना उनके लिए ला के उसको देते हैं, और ज़्यादा बच्चे जो है ना वो जंक फूड के ऊपर होता है, तो वो जो है ना वो बच्चे भी जो है ना उसी तरीके से उनका भी घर का ग़िज़ा नहीं होता, तो वो बच्चे भी सेम उसी मसले का शिकार होते हैं। तब आ जाते हैं वो बच्चे जो स्कूल जाते हैं। अब जो बच्चे स्कूल जाते हैं तो बहुत सारे माएँ अक्सर आती है तो वो यही कंप्लेन करती है, मैंने सुबह 1 गिलास दूध पिलाया और उससे जो है ना बच्चे जो है ना सुबह नाश्ते में जो है ना बस 1 गिलास दूध पी लेते हैं और चला जाते हैं। तो नाज़रीन, मैं आपको एक बात इससे पहले और भी बता दूँ, आप किसी भी जगह जाके ना, किसी भी टीबी अस्पताल में जहाँ पे टीबी वार्ड हो, तो उसमें जो है ना आप देखिए तो जो टीबी वार्ड में जो स्टाफ, जो नर्सिंग स्टाफ ड्यूटी पे होता है ना, तो जब टीबी वार्ड में मरीजों के लिए नाश्ता आता है ना, तो वो हैवी नाश्ता होता है। तो सबसे पहले जो है ना नाश्ता देने वाला जो है ना वो आते हैं, उसके असिस्टेंट जो टीबी वार्ड में ड्यूटी करते हैं उसको देते हैं। तो वो फुल जो है ना जब सुबह फुल नाश्ता कर लेते हैं, उसके बाद वो जाते हैं पेशेंट को इंजेक्शन भी लगाते हैं, और उसकी जो है ना टीबी की जो मेडिसिन है या उनका बीपी, पल्स, टेम्परेचर जो भी लेना होता है वो सारा वो लेते हैं। उसकी रीज़न ये है कि खाली पेट जो है ना इस तरह की बीमारियाँ बहुत ज़्यादा लगती है। तो ये मैं आप लोग के स्पेशल जो है ना इस पे वो दे दूँ, इसीलिए मैंने आपको टीबी की मिसाल दी कि आप अपने बच्चे को सुबह फुल भर नाश्ता करा दें। ये ना करें कि बस गिलास दूध पिला दिया और उसके ऊपर आप उसको छोड़ दें। प्रॉपर उसको नाश्ता पराठा खिला दो उसको, मलाई खाते हैं, अंडा खाते हैं, जैम खाते हैं या हनी खाते हैं, जिस तरह भी हो, और खुद बैठ के आप खाना दें, खुद बैठ के। जब आप खुद बैठ के खाना दोगे, मैं आपको इस बात की जो है ना 99% जो है ना मैं आपको श्योरिटी देता हूँ कि आपके बच्चों को कम फ्लू लगेगा। ठीक है? तो अच्छा, एक तो ये हो गया कि मैं अपने टॉपिक की तरफ दोबारा आता हूँ।
کہ آپ جو ہے نا اس میں ایک تو یہ کہ جس طرح میں نے آپ کو بتایا کہ صبح اس کو ناشتہ کرائے، اور گھر کے جب آپ اس کو دیتے ہو لنچ دیتے ہو تو لنچ میں کوشش کریں کہ ٹھیک ہے، میں یہ نہیں کہتا کہ آپ بالکل اس چیز کو جو ہے نا چھوڑ دیں اور بچہ آپ کے ساتھ بضد رہے، نہیں، آپ اس کو ٹائم ٹیبل بنائیں، آپ اس کو لیز بھی کھلائیں لیکن چھوٹا پیکٹ، بسکٹ آپ اس کو دے دیں، آپ اس کو چاکلیٹ دے دیں، جو بھی آپ سے مانگتے وہ دے، لیکن وہ آپ یہ نہیں کہ ہر روز یہ ہو نا، کبھی آپ نے فنگر چپس بنا دیا، کبھی آپ نے انڈا بوائل کر کے دے دی، کبھی آپ نے بریڈ کے اوپر جیم بنا کے آپ نے اس کو لگا دیا، کبھی آپ نے اس کو لیجیے سینڈوچ بنا دیا وہ دے دیا، مطلب کہ اسی طرح کی چیزیں، کبھی آپ پراٹھے میں جو ہے انڈا بنا کے، مطلب ہے کہ یہ ساری سالڈ چیزیں جب آپ اپنے بچے کو دو گے، ایڈیشنل اس کے ساتھ ایک دن آپ نے چاکلیٹ دے دیا، دوسرے دن آپ نے اس کو لیز دے دیا، تیسرے دن آپ نے اس کو جو ہے نا کوئی اور چیز جو جنک فوڈ والے وہ دے دیے، تو یہ جب دو چیزیں وہ کھائے گا تو آپ کا بچہ جو ہے نا اس کا لنچ اچھا ہوگا۔ پھر اس کے بعد جب آپ کا بچہ گھر آتے تو گھر آ کے پھر آپ اس کو جو ہے نا پراپر اس کا کر کے، اور آپ جب کھانا بناتے تو اپنے بچوں کو ساتھ بٹھا کے اور خود اپنے ہاتھوں سے جب اس کو آپ کھانا دو گے تو آپ کا بچہ صحیح کھانا کھائے گا۔ تو یہ میں نے آپ کو کھانے کا بتایا۔ اچھا، اس میں ہوتا کیا ہے، آپ کا بچہ کیا آپ کو بتاتے کہ یار مجھے جو ہے نا کیسے جو ہے نا اس چیز کو آپ آئیڈینٹیفائی کرو گے کہ ہاں یار میرے بچے میں جو ہے نا وٹامنس کی کمی ہے، میرا بچہ آئرن ڈیفیشنسی کی طرف جا رہا ہے، اس میں کیا ہوگا؟ آپ کا بچہ جو ہے نا جس طرح کل میں نے بتایا تھا کہ اریٹیبل ہوگا، رات کو اس کو نیند نہیں آئے گی، بہت زیادہ کروٹیں لیتا رہے گا، ٹانگیں مارتا رہے گا، آپ کو بتائے گا کہ میرے ٹانگوں میں درد ہوتے ہیں، جلدی وہ تھکاوٹ اس کو فیل ہوگی، ٹھیک ہے، اور بہت جلدی اس کا سانس پھولے گا۔ تو یہ ساری چیزیں جو ہے نا آپ کی، ہاں چھوٹے بچوں کا جو میں نے کل نہیں بتایا تھا اس میں یہ بھی ہوتا ہے کہ ایون تلی بھی بڑھ جاتی ہے آئرن ڈیفیشنسی کے ساتھ۔ تو یہ ساری چیزیں جو ہے نا آپ کے بچے میں ہوگی، اسپیشلی رات کو جو ہے نا مائی جو ہے نا یہ کہتے ہیں کہ میرا بچہ رات کو بہت زیادہ بے چین ہوتا ہے، ٹانگیں مارتا رہتا ہے، پھر جب آپ اس کی ٹانگیں دبانا شروع کرو اس کو بڑا سکون آتا ہوگا۔ تو یہ اس کی اسپیشل سمٹم ہے جو آپ کے بچے میں جو ہے نا آپ کو بتاتے ہیں کہ اس میں آئرن ڈیفیشنسی۔ اب اس کی جو ہے نا آگے ٹریٹمنٹ کیا ہے؟ ٹریٹمنٹ یہ نہیں ہے کہ آپ اسٹور میں جائیں اور فارمیسی والا آپ کو کوئی ایک دوا دے دے اور آپ اس کو پلا دیں، نہیں، کبھی بھی ایسی کام نہ کرنا۔ سیلف ٹریٹمنٹ سے کوشش کریں کہ آپ سیلف ٹریٹمنٹ جو ہے نا آپ اوائڈ کر لیں، بالکل نہ دیں کسی کو۔ ایک دفعہ جو ہے نا آپ ہاسپٹل میں جا کے بچوں والے ڈاکٹر کے ساتھ مشورہ کر لیں، وہ آپ کا ڈائٹ کے ساتھ اس کی جو میڈیسن آپ کو دے گا، تو انشاءاللہ آپ کو ودن 2-3 ویکس جو ہے نا آپ کو اپنے بچے میں امپرومنٹ نظر آئے گی۔ ایک بات، دوسری بات یہ ہوتی ہے کہ جب آپ اپنے بچوں کو میڈیسن شروع کرتے ہو یا ڈاکٹر جب اس کو دیکھتے ہیں تو وہ یہ چیز بھی دیکھ لیتے ہیں کہ آیا یہ آئرن ڈیفیشنسی کوئی ایسا تو نہیں ہے کہ کوئی بیماری اس والی سائڈ پہ تو نہیں جا رہا، تو وہ بھی ڈاکٹر ہی جو ہے نا آپ کو آئیڈینٹیفائی کر سکتے ہیں، وہ آپ کو بتا سکتے ہیں کہ ہاں مجھے اس کا ٹیسٹ کرنا چاہیے یا نہیں کرنا چاہیے۔ تو یہ دوسری جو ہے نا اس کے ایک آپشن میں آپ کو بتا رہا ہوں، ورنہ ویسے تو بندہ جا کے یار آئرن کی ایک دوائی دے دو، کیلشیم کی ایک دوا دے دو، میں اپنے بچے کو پلا دوں، نہیں، یہ ٹوٹلی غلط ہے۔ ڈوز کی بہت زیادہ خیال رکھنا پڑتا ہے، یہ دیکھنا پڑتا ہے کہ جس میں جو ہے نا بچے کو کوئی اور مسئلہ نہ ہو۔ تیسری بات یہ ہوتی ہے کہ جب ڈاکٹر کے سامنے بچہ بیٹھتا ہے نا تو اللہ رب العزت اس کے دماغ میں اس کے لیے ساری چیزیں ڈال لیتا ہے اور اس کو اسی نظر سے وہ ڈاکٹر بچے کو دیکھتا ہے۔ تو یہ کچھ چیز ایسی تھی کہ میں نے کہا میں آپ لوگوں کے ساتھ ایکسپلین کر لوں۔ ہاں، اسکول گوئنگ بچوں کے لیے جو ہے نا ایک اور چیز میں آپ کو بتا دوں جو میں اس کو میرے بالکل ذہن سے نکل گیا تھا، بہت سارے بچے ایسے ہوتے ہیں کہ بہت زیادہ کولڈ ڈرنکس یوز کرتے ہیں، بہت زیادہ کولڈ ڈرنکس یوز کرنا بچوں کے لیے انتہائی نقصان دہ۔ اگر آپ 2 ہفتے میں یا مہینے میں 1-2 مرتبہ آپ ان کو دے دیتے تو ٹھیک ہے، لیکن کوشش کرنا ہے، اور آپ ان کو جب بتاؤ گے کہ یہ چیز غلط ہے تو یہ آج کل کے بچے جو ہے نا ایسے ہیں، وہ بچے مر گئے، بڑے ہو کے مر گئے کہ جو بات کو ان کو سمجھ نہیں آتی تھی۔ آج کل کے بچے اسکول کے لیے کانشیس، اسٹڈی کے لیے کانشیس، اسی طریقے سے ڈائٹ میں بھی وہ بہت زیادہ جو ہے نا اس چیز کو کرتا ہے۔ تو یہ آپ نے اس کو یہ بھی کرنا ہے کہ کولڈ ڈرنکس کو جو ہے نا بہت زیادہ خیال کرنا ہے کہ آپ بہت کم اپنے بچوں کو کولڈ ڈرنکس دیں، اس کی بجائے آپ گھر میں جو ہے نا ان کے لیے شام کے ٹائم میں ملک شیک بنا دیں، اور بنانا شیک بنا دے، اسٹرابری والا بنا دے یا ایپل والا بنا دے، اس طرح کی، یا کھجور آپ نے لے لی، کھجوروں کا جو ہے نا کچھ اس کا دودھ میں جو ہے نا گرینڈ کر کے وہ آپ نے دے دی، تو اس سے آپ کا بچہ بہت زیادہ ہیلدی ہوگا، اور تھوڑی سی دوا کے ساتھ آپ کا بچے کی امپرومنٹ آپ کو خود کچھ دنوں میں نظر آئے گی، جو کہ تھکاوٹ اس کی ختم ہو جائے گی، بھوک لگنا اس کو شروع ہو جائے گا، جو اریٹیبلٹی ہے وہ ختم ہو جائے گی، آپ کو بتائے گا نہیں کہ مجھے یہ ہوا یا وہ ہوا، اور چڑچڑاپن بھی ختم ہو جائے گا۔ تو میں نے ناظرین کہ آپ لوگ کو میری جو یہ ویڈیو ہے یہ آپ لوگ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ لوگ کو میری ویڈیو پسند آئی، آپ میرے چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن پہ پریس کر لیں۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔